क्लास 4 इस्लामियात। आज हम पढ़ेंगे सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम का तीसरा हिस्सा, हिजरत हबशा। उला व सानिया। उला का मतलब है अव्वल यानी पहली, सानिया का मतलब है दूसरी। आज इस सबक में हम पहली और दूसरी हिजरत हबशा के बारे में पढ़ेंगे। हिजरत का मतलब है अल्लाह ताला की खातिर और अपने दीन की हिफाजत के लिए घर बार छोड़कर दूसरी जगह जाना। हिजरत हबशा से मुराद वो हिजरत है जो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने मक्का मुकरमा से हबशा की तरफ की थी। इस सबक के तकमील पर आप इस काबिल हो जाएंगे कि हिजरत का मफहूम समझ सकें और हिजरत हबशा के बारे में जान सकें। मक्का मुकरमा में इस्लाम के इब्तदाई सालों में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व अला आलिहि व अस्हाबिहि वसल्लम और सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम की मुश्किलात के बारे में जान सकें। हबशा के बादशाह नजाशी की शख्सियत के बारे में जान सकें। नजाशी के दरबार में हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तकरीर के अहम नकात जान सकें। अल्लाह ताला की खातिर और अपने दीन की हिफाजत के लिए घर बार छोड़ने को हिजरत कहते हैं। हिजरत हबशा से मुराद वो हिजरत है जो सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम ने मक्का मुकरमा से हबशा की तरफ की थी। हबशा अरब के जनूब में बहीरा अहमर के दूसरे किनारे पर वाक़िया है। आजकल ये इलाका इथियोपिया कहलाता है। पहली हिजरत हबशा, नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत का ऐलान किए हुए 5 साल हो चुके थे। इस अरसे में जिन लोगों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत को कबूल किया, इनको कुफार मक्का की तरफ से सख्त तकालीफ का सामना करना पड़ा। यहाँ तक कि सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम का मक्का मुकरमा में रहना मुश्किल बना दिया गया था। इस सूरत हाल में रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हुम को हुक्म दिया कि तुम लोग हबशा की तरफ हिजरत कर जाओ। वहाँ का बादशाह एक आदिल हुक्मरान है। आदिल के मायने हैं इंसाफ करने वाला। चुनाचा नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म के मुताबिक मुसलमानों का ये पहला काफिला 11 मर्दों और 4 औरतों पर मुश्तमिल था। इस काफिले के अमीर हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह ताला अन्हो थे। फरमाने इलाही है तर्जमा, और जो शख्स अल्लाह ताला की राह में घर बार छोड़ जाए वो ज़मीन में बहुत सी जगह और कुशाइश पाएगा। कुशाइश के मायने है कुशादगी, फराखी। दूसरी हिजरत हबशा। हबशा में ये अफवाह फैल गई कि कुरैश के सरकर्दा लोगों ने इस्लाम कबूल कर लिया है। इस अफवाह की वजह से हबशा की तरफ हिजरत करने वाले बास मुसलमान वापस आ गए। मक्का मुकरमा पहुंचकर इन्हें मालूम हुआ कि ये अफवाह झूठी थी। कुफार के जुल्म व सितम में रोज़ बरोज़ इजाफा हो रहा था, जिसकी वजह से मुसलमानों की एक बड़ी तादाद ने हबशा की तरफ दोबारा हिजरत करने का फैसला किया। इस काफिले में 83 मर्द और 19 औरतें शामिल थीं। ये लोग हबशा पहुंचकर निहायत सुकून और इत्मीनान से रहने लगे। यहाँ वो आज़ादाना तरीके से इबादत करते। मुशरिकीन मक्का के लिए मुसलमानों का हबशा में सुकून और इत्मीनान से रहना नाकाबिले बर्दाश्त था। उन्होंने मुसलमानों को वापस बुलाने के लिए नजाशी के पास एक वफ्द भेजा। वफ्द का मतलब है कुछ लोगों का पैगाम लेकर किसी हाकिम के पास जाना। ये वफ्द 2 लोगों पर मुश्तमिल था। वफ्द ने नजाशी को कहा कि ये लोग बेदीन हो गए हैं, आप इनको हमारे हवाले कर दें। याद रखिए, हबशा के बादशाह का नाम असहमा था और नजाशी इसका लक़ब था। नजाशी एक इंसाफ पसंद हुक्मरान था। उसने एक तरफा फैसला देने के बजाय मुसलमानों की बात सुनने का फैसला किया और उन्हें दरबार में बुला भेजा। एक तरफा फैसला यानी एक तरफ की बात सुनकर फैसला कर देना। मुसलमानों ने हज़रत जाफ़र बिन अबी तालिब रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को तर्जुमानी का फरीज़ा सौंपा। तर्जुमानी का मतलब है रहनुमाई। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने नजाशी के सवाल पर कहा, ए बादशाह, हम जाहिल थे, बुतों को पूजते थे, मुर्दार खाते थे, बुराइयां करते थे, रिश्तेदारियां तोड़ते और हमसायों से बदसलूकी करते थे। हम इसी हालत में थे कि अल्लाह ने हम में से एक रसूल चुना जिसके आला इखलाक, सच्चाई, इमानत और पाक दामनी को हम पहले से जानते थे।
انہوں نے ہمیں اللہ کے سچے دین کی طرف بلایا، نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا حکم دیا، پاک دامنی اور صلہ رحمی کی تعلیم دی، اور ہم ان پر ایمان لے آئے۔ اسی وجہ سے ہماری قوم ہم سے ناراض ہو گئی۔ ہماری قوم نے ہم پر ظلم و ستم ڈھائے اور ہمیں ہمارے دین سے پھیرنے کے لیے سزائیں دیں۔ ہم نے ان کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر آپ کے ملک میں پناہ لی تاکہ ہم امن سے رہ سکیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کے ملک میں ہم پر ظلم نہیں کیا جائے گا۔ نجاشی یہ گفتگو سن کر بولا، تمہارے نبی اللہ کا جو کلام لائے ہیں ان میں سے کچھ سناؤ۔ حضرت جعفر بن ابی طالب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سورہ مریم کی چند آیات پڑھ کر سنائیں۔ نجاشی پر ان کا بہت اثر ہوا، اس کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور بولا، اللہ کی قسم، یہ کلام اور انجیل مقدس دونوں ایک ہی چراغ کے نور ہیں۔ یہ کہہ کر اس نے قریش کے لوگوں سے صاف کہہ دیا کہ میں ان لوگوں کو تمہارے حوالے نہیں کروں گا۔ اس واقعے کے بعد قریش کے نمائندے واپس مکہ مکرمہ چلے گئے اور مسلمان حبشہ میں امن و سکون اور آزادی سے رہنے لگے۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اپنے دین اور عقیدے کی حفاظت کے لیے اپنے گھر بار چھوڑ دیے اور مکہ مکرمہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کی۔ صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کے اس طرز عمل سے ہمیں یہ سبق حاصل ہوتا ہے کہ مسلمان کو اپنے دین کی حفاظت کے لیے جان و مال کی قربانی دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔ سبق ہم نے پڑھا، اب اس کی مشق کرتے ہیں۔ درست بیان پر ٹک کا نشان لگائیں۔ نمبر 1، مسلمانوں نے مکہ مکرمہ سے پہلی ہجرت کی۔ الف، یمن کی طرف، ب، حبشہ کی طرف، جیم، ایران کی طرف یا دال، مدینہ منورہ کی طرف۔ درست جواب ہے ب، حبشہ کی طرف۔ نمبر 2، حبشہ کی طرف پہلی ہجرت ہوئی۔ الف، نبوت کے چوتھے سال، ب، نبوت کے 5ویں سال، جیم، نبوت کے 6 سال یا دال، نبوت کے 7ویں سال۔ درست جواب ہے ب، نبوت کے 5ویں سال۔ نمبر 3، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کا جینا مشکل کر دیا تھا۔ الف، مدینہ منورہ میں، ب، مکہ مکرمہ میں، جیم، حبشہ میں یا دال، یمن میں۔ درست جواب ہے ب، مکہ مکرمہ میں۔ نمبر 4، حبشہ کے بادشاہ کو کہتے تھے۔ الف، کیسر، ب، کسریٰ، جیم، نجاشی یا دال، مقوقس۔ درست جواب ہے جیم، نجاشی۔ نمبر 5، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے حفاظت کے لیے گھر بار چھوڑ دیا۔ الف، دین کی، ب، زندگی کی، جیم، وطن کی یا دال، خاندان کی۔ درست جواب ہے دین کی، دین کی حفاظت کے لیے گھر بار چھوڑ دیا۔ خالی جگہ پر کریں۔ نمبر 1، حبشہ عرب کے جنوب میں ڈیش کے کنارے واقع ہے۔ حبشہ عرب کے جنوب میں بحیرہ احمر کے کنارے واقع ہے۔ نمبر 2، صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم کو حکم دیا گیا کہ تم ڈیش کی طرف ہجرت کر جاؤ، کہ تم حبشہ کی طرف ہجرت کر جاؤ۔ نمبر 3، نجاشی ایک ڈیش حکمران تھا۔ نجاشی ایک انصاف پسند حکمران تھا۔ نمبر 4، مسلمان حبشہ پہنچ کر نہایت سکون اور ڈیش سے رہنے لگے۔ مسلمان حبشہ پہنچ کر نہایت سکون اور اطمینان سے رہنے لگے۔ نمبر 5، اہل مکہ کا وفد ڈیش افراد پر مشتمل تھا۔ اہل مکہ کا وفد 2 افراد پر مشتمل تھا۔ مختصر جواب لکھیں۔ سوال نمبر 1، ہجرت سے کیا مراد ہے؟ جواب ہے، اللہ تعالیٰ کی خاطر اور اپنے دین کی حفاظت کے لیے گھر بار چھوڑنے کو ہجرت کہتے ہیں۔ سوال نمبر 2، پہلی ہجرت کے بعد مسلمان مکہ مکرمہ کیوں واپس آئے؟ جواب ہے، حبشہ میں یہ افواہ پھیل گئی کہ قریش کے سرکردہ لوگوں نے اسلام قبول کر لیا ہے۔ اس افواہ کی وجہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کرنے والے مسلمان واپس آ گئے۔ سوال نمبر 3، دوسری ہجرت حبشہ میں کتنے لوگ شامل تھے؟ جواب ہے، دوسری ہجرت حبشہ میں 83 مرد اور 19 عورتیں شامل تھیں۔
تفصیلی جواب دیں۔ سوال نمبر 1، حضرت جعفر بن ابی طالب نے نجاشی کے دربار میں جو تقریر کی، اس کو اپنے الفاظ میں تحریر کریں۔ جواب ہے، حضرت جعفر بن ابی طالب نے نجاشی کے سوال پر کہا، اے بادشاہ، ہم جاہل تھے، بتوں کو پوجتے تھے، مردار کھاتے تھے، برائیاں کرتے تھے، رشتہ داریاں توڑتے اور ہمسایوں سے بدسلوکی کرتے تھے۔ ہم اسی حالت میں تھے کہ اللہ نے ہم میں سے ایک رسول چنا، جن کے اعلیٰ اخلاق، سچائی، امانت اور پاک دامنی کو ہم پہلے سے جانتے تھے۔ انہوں نے ہمیں اللہ کے سچے دین کی طرف بلایا، نماز، روزہ اور زکوٰۃ کا حکم دیا، پاک دامنی اور صلہ رحمی کی تعلیم دی، اور ہم ان پر ایمان لے آئے۔ اسی وجہ سے ہماری قوم ہم سے ناراض ہو گئی۔ ہماری قوم نے ہم پر ظلم و ستم ڈھائے اور ہمیں ہمارے دین سے پھیرنے کے لیے سزائیں دیں۔ ہم نے ان کے ظلم و ستم سے تنگ آ کر آپ کے ملک میں پناہ لی تاکہ ہم امن سے رہ سکیں۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کے ملک میں ہم پر ظلم و ستم نہیں کیا جائے گا۔ سوال نمبر 2، ہجرت حبشہ سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ جواب ہے، ہجرت حبشہ سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ جس طرح صحابہ کرام رضی اللہ تعالیٰ عنہم نے اپنے دین اور عقیدے کی حفاظت کے لیے اپنے گھر بار چھوڑ دیے اور مکہ مکرمہ سے حبشہ کی طرف ہجرت کی، اسی طرح ایک مسلمان کو اپنے دین کی حفاظت کے لیے جان و مال کی قربانی دینے کے لیے تیار رہنا چاہیے۔